بسم الله الرحمن الرحيم اللهم كن وليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى أباه في هذه الساعة وفي كل ساعة من سات الليل والنهار وليا وحافظا وقائدا مناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرزاقا وتمتئه فيها طويلا اللهم صل على محمد وآل محمد بلند الصلوات دیر ازادار بیٹھے ہو صلوات اچھی آواز نال پڑھو بادشاہ دی ذات سنیا نا بسم اللہ اللہ اکبر اللہ اکبر یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا علی یا علی اللهم صل على محمد وآل نالين لا ملمني لا يا اللہ زندگی اندراز فرمان حکم ای بھراوان دا وعدہ وفا ہو گیا تھوڑی تمام مزاداران دے چہرین دی زیارت ہو گئی چار سترہ تلاوت کرنا بزرگاں دیاں سترہ یاد آ گئیاں سامنے آ گئیاں پڑھنا نالین دا عمل میں نہیں لایا اندی نیت دی قیمت لائیے کہ آنکھے بابا امیر شاہ جی کہ کو آنکھے اعلان ہوئے تو جے کنا دے امیر کٹھے ہوئے حسن بادشاہ دا مسند تے موجود ہے علی دا شیر دل پتر اعلان پوری کے نات سنیا جی میں موچی سنیا نہیں کہنی سنیا بسم اللہ نلین بنائی سر تے رکھ کے دربار چایا حسن بادشاہ دے سامنے نلین رکھی امام نے اپنا پیر مبارک نلین اچ رکھیا توجہ کرے سن نلین اچ رکھیا دربار اچ بندہ اٹھیا جد حسن بادشاہ نے جواہرات تھال پیش کیتا دربار اچ بندہ اٹھیا اس کے علی دے بچڑا تو جان دے اس تھال اچ کیا ہے حسن نے فرمایا میں جاندا تیرے دل اچ کیا ہے بسم اللہ او جواہرات تھال لے کے ٹریا امام اس بندے پاسے دے کیا دینا نالین دا عمل میں نہیں لایا ایڈی نیت دی قیمت لائیے اس با میری کو سچایا کھے ایڈی گال پسند میں کو آئی بنائیے میرا دل چاندے کل کھڑے ماں اج ملک ادن دی شائی سبحان اللہ ماشاءاللہ میرا دل چاندے کل کھڑے ماں اج ملک ادن دی شائی تو جو امام نے فرمایا موچی اے جتی لے جا پر موچی نام گھٹ نہیں فرمایا جتی رکھی قدمت ہتھ لے علی دے بچڑا میں منگنے اپنی ضرورت دے مطابق
تو علی دا شیر دل پتر ہے تسا عطا کرنا ہے اپنی تو مرضی دے مطابق اپنی حیثیت دے مطابق توجہ ہے فرمایا جنت ہی لے جا صرف تیری جنت نہیں ہے سات پشتاں دی جنت ہی تے جا کے اپنی بیوی نو میرا سلام دے میں انہاں کے لیے دا شیر دل پتر پیا دے جڑا تو عمل کریں دی رہی ہے میں تنو سلام دیتے جڑا جا نہیں بولیا بدا میں نوے کھے موچی گھر آیا اسا کے جنت ملی اس دی بھی دلیل گھٹے میں نوے کھڑا اے بھی گھٹے انام ملیا میں نوے دسا جو حسن تنو وکر سلام دیتے تو عمل کیڑا کریں دی رہی موچی دی بیوی دے پاس لے کے آ دیئے تو رات کو سلوات میں پڑھ دی رہی ہیں بسم اللہ تکو سمجھ کنو کر حسن سخیدہ تڑی خدمت کر دی رہی ہیں تکو حسن کنو کر حسن سخیدہ تیری خدمت کر دی رہی ہیں تو رات کو تھک کے سمجھا میں رات کو جاگ دی رہی ہیں کر لالت حسن دے دشمن تے اجتے چون دے رہی ہیں ماشاءاللہ اللہ زندگیاں دراز فرمائیں مالک تو کچھ سلامت رکھیں ہمیشہ آباد رہو زندگیاں دراز ہوں بہت ہی کمال میرے سماعت ہے جناب دا ذکر سنن دا میرے بعد میرے ویر ان بھائی ان بہت ہی کمال مدہ خان مولا دے استعمال تشریف فرمائیں بھائی تصویر بھائی محسن انتصار صاحب مالکان دے منظور نظر مدہ میں تمام مزاداراں دا مولا دے مدہ خانہ دا جتی جوڑا صدا دا نوکرا اگر جناب دا دل ہوئے جناب دی مرضی ہوئے تو میں اپنی نوکری مکمل کرنا چاہوں بسم اللہ سب ایک نظم تلاوت کردن اس نظم دا حکمیں اور بسم اللہ چاہ جگل سے نظم دا حکمیں خاور بھائی باتمیاں دا تو دل چاہ رہے ہیں بھائی عظمت حسین بادشاہ تھوڑے حوالے کران اور کوشش کرنا بھی جتنے کہ جناب دا میار ہے نا سماعت فرماون دا تھوڑ جا میار مزید بلند کرے سو تے بات ہی سمجھ آ جا سی عزت حسین چڑیاں وڑیاں ستران تھوڑے حوالے کران جڑا بندہ شاعری دی رمز تو واقف ہے الفاظ سن دا ہے شاعر بھی موجود جڑا بندہ لفظ دی ونڈ جان دا ہے وہ بندہ میرے پاس سے ویکھے ایک نظم تھوڑے حوالے کرنا ایک سلوات ہو بلند آواز نال بادشاہ دی ذات کے ساتھ اے دلِ بطول کے اندر حسین رہتا ہے بسم اللہ بسم اللہ کرنگ دلِ بطول کے اندر حسین رہتا ہے دلِ بطول کے اندر حسین رہتا ہے دلِ بطول کے اندر حسین رہتا ہے دلِ بطول کے اندر مزن بھائی شیر آکھ رہے ہیں دلِ بطول کے اندر فرد ثانی دے توجہ ہوئے آؤ بسم اللہ دلِ بطول کے اندر حسین رہتا ہے جہاں خدا ہے وہیں پر حسین رہتا ہے سبحان جو بسم اللہ کرنا
سنگیون بسم اللہ کرنا چاہتے ہیں دل بتول کے اندر حسین رہتا ہے جہاں خدا ہے وہیں پر حسین جہاں خدا ہے عمران بھائی وہیں پر حسین میں شعر آخر ہے میں نے دیکھنا جہاں خدا ہے وہیں پر حسین رہتا ہے تم اس کو اب اپنی نمازوں سے کیا ہٹاؤگے تم اس کو اب اپنی نمازوں سے کیا ہٹاؤگے نبی کے سجدوں میں بسم اللہ کرنا زندگیوں اچھا بسم اللہ بھائی جان نوکری نہیں ہوگی تم اس کو اپنی نمازوں سے کیا ہٹاؤگے تم اس کو اپنی نمازوں سے کیا ہٹاؤگے نبی سجدوں میں اکیسے حسین رہتا ہے بسم اللہ دل بتول کے اندر حسین رہتا ہے رہتا ہے رہتا ہے رہتا ہے اور بسم اللہ بسم اللہ اچھا بادشاہ مادہ ممبر دول مدن درمیان موجودہ میں نے بکھنا چودہ در ممبر دے کھڑا بادشاہ مادہ ذکر دے قرآن میرے سامنے جڑا بندہ ہے ستر تے نہیں بولدا یقینا نو بندہ حق دا قتل کر دے بندہ میں نے ویکھے امام حسین بادشاہ نے میدان کربلا دے اندر سجدہ دیتا نبیاں دی محنت نو بچایا میں ڈھیر تشریح نہیں کریا شعر تہاڈے حوالے کریا نبیاں دی محنت نو بچایا اتنی تشریح کافی تے شعر کریا خدا سے ملنے کی خواہش ہے دنیا سے ملنے کی خواہش ہے دنیا والوں کو اسی لیے تو زمین پر حسین رہتا ہے بسم اللہ بھائی جان بسم اللہ بھائی زندگیوں اسی لیے تو زمین پر اسی لیے تو زمین پر حسین تھوڑ جا بولو اسی لیے تو زمین پر حسین مسجد ہے اللہ دا گھر ونڈ تے جا بولنا مسجد ہے اللہ دا گھر بارگاہ حسین دا گھر جڑے بندے اللہ دے گھر چ حسین دے گھر آندے نا او میں آرے حسین تھوڑے حوالے کراں جہاں میں جتنی بھی مسجد ہے بارگاہ اتنے جہاں میں جتنی بھی مسجد ہے بارگاہ اتنے خدا کے گھر کے برابر حسین رہتا ہے آہ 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 آہ
بسم اللہ مالک قبول فرمان بھائی جان جیو خبر بھائی مالک آباد رکھے خدا کے گھر کے برابر حسین رہتا ہے خدا کے گھر کے برابر خدا کے گھر کے برابر حسین رہتا ہے اچھا شیر پڑھا تقریباً تسی سارے عزادار ہی موجود ہو کڑا شوکت صاحب نے چودھری بھائی کلندر شاہ جی کولوں پڑھ دیاں لکھ کے دیتا تقریباً عزادار بھی موجود ہیں معیار ویکھنا امام حسین بادشاہ دے زیادہ معیار ویکھنا مالک انہاں دی زندگی دراز فرماویں انہاں نے شعر لکھیا جو کربلا ہے مصیبت کا نام ہے لیکن جو کربلا ہے مصیبت کا نام ہے لیکن دکھوں کے شہر میں سجے بسم اللہ سید دل بطول کے اندر حسین رہتا ہے حسین رہتا بسم اللہ بسم اللہ قصیدہ واہ واہ جو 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 واہ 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 تو کبھی سامرا میں رہتے ہیں واہ واہ بھائی سلام ان پر جو شہر عزاں میں رہتے ہیں مدینے جا کر تو کیا کرے گا اے مفتی رسول پاک تو اب کربلا میں ماشاء اللہ اللہ زندگی دراز فرمائے قصیدہ پڑھیے جی تھوڑا جہا تیار ہو قصیدہ پڑھیے نظم فقط اس واسطے یا اچھا ایک صلوات ہو بلند آواز دے ہے بلال آزمی ہے بلال آزمی ہے بلال تھوڑے حکم دے پڑھ رہے ہیں بلال آزمی ہے کیوں بلال آزمی ہے کیوں پوچھا سبلا بار بار جو آخرے بلال آزمی ہے کوئی دلیل بھی ہے یا کوئی نہ بادشاہ اند ممبر تے موجود ہے اسی دلیل دے ماں ہر حلالی دا ہاں چھار جاوے بلال آزمی ہے کیوں ہو زمانے تے جی میں زمانے تے جی میں خدا لازمی ہے ہاتھ اٹھاؤ حیدری لازمی ہے بسم اللہ بسم اللہ کرام ولا لازمی ہے ولا لازمی ہے ولا لازمی ہے ولا لازمی ہے
فلا لازمی ہے زمانے تجیو خدا لازمی ہے جاگڑا نیاز حسین علی بادشاہ دی پاکم چرے در ہے بند دیوار سکوال کی تا بی بی کا بچے در بند ہویا من ویکھنا در بند ہویا اے تشریف توڑی حوالے کر دیتی شیر سننا در بند ہویا بی بی کا بچ پھر ہویا کیا او جتھاں سین میریاں ہٹائی گئی ہے اتھا مولی دی بلائی گئی ہے پتا ہے خدا کن جو کیا لازمی ہے ہاتھ اچھے بسم اللہ زندگی میں اچھا پھر پڑھتا ہوں بلا لازمی ہے واہ واہ زندہ باد مردہ باد بسم اللہ اللہ زندگی اندر آسو ہمیشہ باد رو دلو تک لین قصیدے دی تھوڑے حوالے کریے حکم آئی قبلہ دا آپ واجب سمجھ رہے تھا ولا لازمی ہے شاید شیر آکھ رہے ہیں جدہ تیسری دیوار پاک محمد مصطفیٰ نے علی بھران ہتھاں تچایا چاکے کا بچ بہر ایک لفظار ہے اول العظم نبی جس تک کتاب نازل ہوئی جدہ تیسری دیوار نبی نے بھران ہتھاں تے بلند کیتا لوگ بیدے پیان محمد مصطفیٰ نے بھرادی پیشانی تے بوسا دیتا جڑا منظر بنیا اولی لازم چایا اولی لازم میرے تیدہ سے آئی اما ملادہ امیرے میڈے تے ویندہ یا چوچے حیدری ملا لازمی ملا لازمی ملا نعرہ حیدری نعرہ حیدری بسم اللہ جو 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 واہ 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 ہاں ٹائم ٹائم دا تھوڑی خیال رکھ سو بھائی جان اللہ عزتان دیمن ملکہ بھائی میرے پاس سے ویکھنا سنگھ میرے پاس سے ایک شیر قصیدہ دا پڑھنا چاہنا قصیدہ بلکل نما قصیدہ
الفاظ الفاظ دی ونڈ ویکھنا جڑے لفظ سن دیو جدوں بھی اس پاک ممبر تو میں نوکر امام حسین بادشاہ نے بادشاہ دے نوکر نے جدوں بھی پاک بی بی دا مقام بیان کیتا ہے جدوں حسنین کریمین جدوں حسنین کریمین دی پاک اماں دا میں شان بیان کیتا ہے جدوں بھی ممبر تو کیتا ہے یقیناً ڈھیر ساری خیرات ملی ہے ڈھیر ساری دعاواں ملیاں اج میرا دل ہے تسی تمام جوان بزرگاں دی موجودگی اچ میرے بھرا موجود ہیں مولا احمد خان موجود انہاں دی بھی موجودگی اچ میں معیار سید اج اتنے بلند ہے بلند کر کے تانوں قصیدہ سناواں توجہ جتنی ایک میرے چ بسات ہے جتنی ایک میرے چ طاقت عظمت سید آ بیان کرن دی میں قصیدہ تہاڈے حوالے کر رہا ترازو ہتھ رکھنا تے الفاظ دا وزن کرنا پڑھیے قصیدہ جی دین دو اجازت ہے یا سیدا یا سیدا یا سیدا یا سیدا یا سیدا یا سیدا یا میں پاک بی بی دا مقام پہ پڑھدا پہلا شیر یا سی ہو گلشن حق ہے کا پھول دیکھا ہے گلشن حق کا پھول دیکھا ہے قسمتوں کا نزول دیکھا ہے قسمتوں کا نزول دیکھا او تیری دہلی زکی عزت ہے ہم نے رکتا رسول دیکھا ہے ہاتھ اچھے حیدر زندگی ہوئے آباد رہو شیر پڑھ رہے ہیں شیر بجن عالمین نے جتنی مستورات گزری ہیں جتنی موجود ہیں چچا گلزار شیر دی ونڈ کرنا جتنی ہم موجود ہیں اللہ نے شان بے محسن فقط میری سین نو عطا کیتا ہے توجہ اے عالمین اے چھوڑ کسے مستور نو اللہ نے مقام نہیں عطا کیتا مقام کیڑا میں نے ویکھنا مقام کیڑا تو رہی ہے کسا کی چھاؤں میں تو رہی ہے کسا کی چھاؤں میں تو ہے بہتر تمام ماؤں تو ہے بیٹا تمام ماں او جو ہے مالک خدا کی جنت کے ان کی جنت ہے تیرے زندگی ہوئے یہ آئلی آئلی ملک زندگی اندراز فرماویں دین دے زیادہ شیر پڑھا جی ملک قبول فرماویں چپ کر گئے ہو گل چنگی ہوئے تو بندے دا حق بندے تائید کرے 14 نومبر تے کھڑا اگر میں جھوٹ بولا میں 12ویں دا مجرم تیری امانت تیرے حوالے کریا تو جانتے 12ویں جانے 14 نومبر تے کھڑ کے میں تائی میں بیان کر سکنا تیری چادر حجاب قدرت ہے تیری چادر حجاب قدرت ہے تیری عظمت خدا کی عظمت ہے تیری عظمت خدا کی عظمت جو بھی دشمن ہے تیری عظمت کا اس پہ دونوں جہاں کی لالت ہے ہاتھ اٹھاؤ جے حیدری سبحان اللہ بسم اللہ بھائی زندگی ہوئے اچھا ایک شعر بالکل نکھیڑ کے پڑھنا چاہیں اصل جو کھانے آل محمد اسد کا بولو کوئی بندہ انکار کر سکتے جو بھی کھانے آل محمد اسد بندے ذمہ دار ودے بنے
بندے کول ایک مربع ہوئے نا او دی کنات تے تک نہیں پونلی او آدھے میں ذمہ دار ہاں آؤ میری سینڈ دے شان بیان کرا اس وڈا مقام میں کیویں بیان کرا میرا ایمان اور عقیدہ ہے میرا ایمان اور عقیدہ ہے تو ہی توحید کا قصیدہ تو ہی توحید کا قصیدہ او تیری مادر نے اپنی دولت سے سارے اسلام کو خریدا ہے ہاتھ اٹھاؤ سبحان میں بسم اللہ علی دیاں دیاں تو اتھے راضی ہوں ملک کسی دا محتاج نہ فرماویں ایڈیاں استانی مالک نبی دی دھی مسلمان ابو ہے تے ہمارے بیبیاں تو ڈھیر زخمی آئیں زخمی نبی دی دھی بھی آئی زخمی علی دی دھی بھی آئی پر قسمت حسین دی دھی دی بزرگ پردیان نگر علی دی دھی زخمی آئی عمر تپوری آئی قسمت حسین دی دھی دی جدہ باب دی لاش چھوڑ کے ٹوری رسیاں لے ہتھ ودا کیا دیئے بابا میں نے رومن نہیں دیتا بابا دھی نال ایک وعدہ کر جے میں نے ملنوں میں نہ ود کر بلا نہیں شام آئے میرا اصلی وطن شام تو دکھ تھوڑے حوالے کر دا ابھی سیادہ دے حکم ذہن کچھ ہو رہی اکھ جانے شام دی تھکی شہن جانے ہائے کر دے وے آئے رو رو کے ہر ویلے منگی کر مومن دعا جل دیا وے وارس مرحبا سیدادہ توڑی زدی قسم زندان جبابے دا سر ملے آئے جھیر وین کیتن حسین نے دی دو دکھ سنو ممبر بھرا دے حوالے کرا بابے دا سر سینے درہ کیا دیئے بابا اکھاں بھال دھی بجھڑی ہو گئی مرحبا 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 منت نہیں منت نہیں اگلا وین بابا تری گروہ دکھ سمیں جہتے نمارے سر را تری دین مارے اگلا وین بابا آپ پہ منگیا میں لہا کے دے چھوڑا ایڈے ظلم لنا لہائیں تری محمد قسمیں نہ میں سجے سم سکتیاں نہ میں کھپے زم مرحبا اگلا وین بابا بابا آنکھاں کھول دی ایک سوال کریں لیے اللہ گواہ جڑا بلا جائیں ہائے نہیں کر سکتا روکیا دیئے بابا جدان توانو ظالم ضربہ ماریاں توڑی عمر چوکھیا اللہ گواہ غریب روکیا دے بچڑا صدو بنجا سال جڑا بندہ ہاتھی رکھ دے تے سینے تے نہیں آیا روکیا دیئے بابا اکبر دواستہی میں نے رسا کدھائیں چار سالانج کئی بڑھڑی نتھی وین کر کے آدھیئے بابا آنکھاں کھول میری کمر جھوک گئی مرحبا مرحبا بندہ آئے نہیں جڑے ہاتھی رکھ دے تو سینے تنجی بابا نوکرہ آدھیے بابا کوئی چار سال لی رہی پھر ٹھیے چچا گلزار اللہ زندگی دراز فرماوے مجلس مک کہتے نہیں مننی جب مکڑی ہوئے آ تو شام اچھ مک گئی ہوئے آ
اللہ گواہ جوان لو وین کرن دی آئیے جڑا بندہ اجے ہاتھ رکھدا ہے تے سینے تے نہیں آیا اللہ گواہ روکیا دیے بابا کربلا تلائے کے شام تائیں ظالماں تیریاں بھیناں نہیں ماریا ہے جتھے سارا ہیں انہاں نہیں ماریا ہے اللہ گواہ وین کر کے آ دیے بابا اڈے ظالماں ہیں بابا مینوں لب کے مرے لے آئیں اللہ گواہ جڑا بندہ جائیں ہائے شامل نہیں ہویا سیدادہ بھین مر گئی اللہ گواہ سجا دیرہ تو دھیئے روندہ روندہ زندہ اندہ درت جھن پھیئے ایڈا اکھوین کی تے شام دی نگری حل گئیے جڑا بندہ ہاتھ رکھ دے بندہ سر دے سینے تلایا جاوے آدھا پیا زندہ اندہ درت او رات روکے بھین گئی ہے پردیس دوچ کروان میری مرحبا مرحبا مر بھین گئی ہے پردیس دوچ کروان میری سیدہ دے مولادہ مدہ خان لے چاچا مدرہ آدھنا سفرزا سجاد کوئی سولنا تو نہیں منگے آدھا کھڑے دیو ڈھیر سجا اللہ او فکر سا میں بھین لے دفا حیو میرے اللہ حیو میرے اللہ ہو گئی میرے اسے دن اوکری جڑا بندہ آئے غریباں روانے میں رکھائے اللہ گواہ چاہ کے گلائے سیدادہ کھٹی کھٹائی قبر ملیے سجاد بہن دو میت دفن کرن لگائے یہ قبر چودو ہاتھ بہرائن وین کر کے آدھے کونے اوکھٹے منت لانا لا آواز آئیے سنیانے یا میں اکبر اکبر دا نام آئے سجاد آدھے کیوں آئے اکبر ماتم کر کے آدھے آیا معافی منگا ہو معصومات ہو میرے شہر چھ زخمی ہو میری نگری ویچو اچھا اچھا میں لو کرا اللہ گواہ رو رو کے آدھے آیا معافی منگا ہو معصومات ہو میرے شہر چھ زخمی تھئیے ہو میرے سامنے اچھے کلا دا ٹھیر اللہ گواہ شام نی نگری حلیے اکبر ماتم کر کے آدھے اندے موندے لکھا ہو میں رات کو کروٹ بدلتی تھی تو دکھ جاتے تھے کان رات کو کروٹ بدلتی تھی تو دکھ جاتے تھے کان
شیو جتنے دن زندہ رہی سونے سے گھبراتی رہی. سامعین محترم اب آپ کے سامنے میں جس ہستی کو دعوت دے رہا ہوں کسی تعارف کے محتاج نے ملکی نوار ہستی شہنشاہ فضائل مصاحب بحر المصاحب شباد پاکستان فخر جنگ فخر سعادات واجب الاحترام واجب القدر میرے بہت پیارے بھائی سیدنا علی نبال بخاری اپنے مخصوص انداز میں فضائل آل محمد اور مصاحب آل محمد بیان فرمائیں گے. میں بہت مشکور ہوں آغا تاثیر اور عمل انتظار منظور کا کہ جو تشریف رکھتے ہیں ان کی بہت مہربانی. ان کی آمد پر باواد بلند نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالہ یا رسول اللہ نعرہ حیدری یا علی تو تمہارے امام باواد بلند تر سلوار پاک بی بی تو اڈا ٹورا یا قبول کرے سیداں مستحقاں دیاں دا ساتھ ہے خوم سلمنا ہے مومنو مولا دے آزادارو حق سیداد سمیں کے مدد کرے سو اس جہانی روز معاشر پاک دادی زہرات وانو دعا دے سی باواز بلان تر سلوات